बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह पाक आपको सदा आफियत के साए में रखे। नाज़रीन, आज की वीडियो में एक मोमना खातून की बेमिसाल इस्तकामत के हवाले से बात करेंगे। उम्मीद है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखेंगे। नाज़रीन, शब मेराज में जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक नहायत खूबसूरत और वसी व अरीज महल पर से गुजरे तो उसकी मुअत्तिर फिजाओं ने आपको हैरान कर दिया। वहाँ की भीनी भीनी खुशबुएं न सिर्फ ये कि महल के माहौल को महका रही थीं, बल्कि गुजरने वालों के दिमागों को ताजगी और शादाबी अता कर रही थीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतअज्जिब होकर जिब्राइल अलैहिस्सलाम से पूछा कि ये किसका ठिकाना है और किसकी मिल्कियत है। उन्होंने इरशाद फरमाया कि ये फिरऔन के घर वालों की माश्ता और उसके मासूम बच्चे का महल है। सुबहान अल्लाह। मोमना खातून ये महल जिसमें उसकी और उसके मासूम फूलों की रूहें हंसी खुशी से बरज़खी जिंदगी बसर कर रही हैं, दरअसल ये उस कुर्बानी का बदल है और सिल्ला है जो उसने ईमान कबूल करने की खातिर दी। दौलत दुनिया से महरूम और दौलत ईमान से मालामाल ये खातून अपने फूलों जैसे खूबसूरत और कबूतरों की तरह भोले भाले मासूम बच्चों का पेट पालने के लिए उस दौर के मगरूर और सरकश बादशाह के महल में मजदूरी करने जाया करती थी और दिन भर काम करके शाम को वापस लौटती, मासूम बच्चों को खाना खिलाती और अल्लाह का शुक्र अदा करके सो जाती। सुबह सवेरे बच्चों को नाश्ता तैयार करके खिला देती और महल में जाकर अपने जिम्मे लगाए गए काम सरंजाम देती थी। चूंकि ये खातून निहायत पाकबाज और दानिशमंद थी, इसलिए अरसे दराज से शाही महल में तायुनात रही और अपने उमूर खुश असलूबी से सरंजाम देती रही। उन दिनों सैयदना मूसा कलीमुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम और फिरऔन मिस्र के दरमियान मुकाबला जोरों पर था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम की हैरत अंगेज कामयाबियों ने और उसके हवारियों की नींदें हराम कर रखी थीं। चूंकि उस मुतकब्बिर जालिम के पास इख्तिदार था, फिरऔन मिस्र जब कभी सुनता कि उसकी कौम के किसी बाशिंदे ने ईमान कबूल कर लिया है तो उसे खौफनाक सजाएं देता, किसी के हाथ पांव कटवा देता और किसी को लकड़ी के तख्ते पर लटका कर उसके हाथों और पांव पर मेखें ठोक कर सरे आम लटका देता था। उसके इसी तरह के मजालिम के दौरानिये में हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की दावत फिरऔन के महल में भी पहुंच गई। उसका खाजिन एक खादमा और बीवी आसिया भी ईमान कबूल कर चुकी थीं। वो जब कभी सुनती कि सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम गालिब रहे हैं और फिरऔन जिच हो गया है तो वो दिल ही दिल में खुश होती थीं और अपने ईमान का इजहार ना करती, मुबादा कि फिरऔन को भनक पड़ जाए और वो उन्हें अजाब की चक्की में पीस डाले। फिरऔन की कौम में से ईमान कबूल करने वाली मोमना खातून शाही महल की खातून को कंघी किया करती थी। एक रोज फिरऔन की नौजवान और नाजुक मिजाज बेटी को कंघी कर रही थी कि अचानक उसके हाथ से कंघी गिर गई। उसे उठाते वक्त बेसाख्ता उसकी जुबान से बिस्मिल्लाह निकल गया। जब फिरऔन की नाजुक मिजाज और शोखो तर्रार बेटी ने ये कलमा सुना तो चौंक पड़ी और पूछा, ये अल्लाह कौन है? मोमना ने जवाब दिया, जो मेरा, तेरा और तेरे बाप का रब है। वो कहने लगी कि क्या मेरा बाप सारे लोगों का रब नहीं? जी नहीं, बल्कि लोगों का रब तो वो है जो मुझे, तुझे और तेरे बाप को रोजी देता है। अच्छा, इसका मतलब ये है कि तू मेरे बाप के अलावा किसी और को रब समझती है? खादमा ने कहा, जी हाँ, मेरा, तेरा और तेरे बाप का रब अल्लाह ही है। ये सुनकर फिरऔन की लड़की सीखपा हो गई और उसने अपने बाप को इतला कर दी। फिरऔन जो कि इस ईमान का मुकाबला महल से बाहर कर रहा था, जब उसे इत्तला मिली कि मूसा अलैहिस्सलाम की दावत तो मेरे महल में दाखिल होने लगी है और मेरा खाने वाले भी उसकी दावत पर ईमान कबूल कर रहे हैं, तो वो आग बगोला हो गया। उसने इस बात का सख्त नोटिस लिया और अपनी खादमा को बरसरे दरबार बुलाकर जवाब तलबी की। फिरऔन ने पूछा कि मुझे इत्तला मिली है कि तू मेरे सिवा भी किसी को रब मानती है, क्या ये बात दुरुस्त है? खादमा ने कहा, जी हाँ, ये बात दुरुस्त है कि मेरा और तेरा रब
اللہ تعالیٰ ہی ہے جو بلند اور بزرگ اور برتر ہے۔ وہ ظالم یہ سن کر بگڑ گیا اور آگ بگولا ہو کر سپاہیوں کو حکم دینے لگا کہ تانبے والی دیگ کو گرم کرو، اور جب وہ آگ جیسی ہو جائے تو مجھے اطلاع کرنا۔ اس کے بعد فرعون نے اس بی بی کو بلایا اور دھمکی دی کہ اگر تو نے میری خدائی تسلیم نہ کی اور اس بات پر قائم رہی جو موسیٰ علیہ السلام کہتا ہے، تو میں تیرے سامنے تیرے بچوں کو اس دیگ میں پھینکواؤں گا اور آخر میں تجھے بھی نظر آتش کر دوں گا۔ معصوم اولاد ماں باپ کی بڑی کمزوری ہوا کرتی ہے۔ جس کے پاس اولاد نہ ہو وہ کائنات میں مارا مارا پھرتا ہے اور اپنی آرزو پوری کرنے کے لیے ضعیف الاعتقادی کی بنا پر وہ کچھ بھی کر بیٹھتا ہے جو ایمان اور اسلام کے منافی ہوتا ہے، اور جس کے پاس اولاد ہوتی ہے وہ اس کے اندر اپنی جان سمجھتا ہے۔ دیکھا گیا ہے کہ جب کبھی کوئی بچہ ماں سے ناراض ہو کر گھر سے نکل جاتا ہے تو اس کی ماں ماری ماری پھرتی ہے، کبھی مسجدوں میں اعلان کرواتی ہے اور کبھی ریڈیو ٹیلی ویژن پر اخبارات میں اشتہار چھپتے ہیں کہ گمشدہ بچے کی والدہ تڑپ رہی ہے اور بستر مرگ پر پڑی ہے۔ خدا را اس کی مامتا پر رحم کیجیے اور بچے کا پتہ بتلائیے۔ بچوں سے محبت کا معاملہ انسانوں تک ہی محدود نہیں ہے، بلکہ یہ جذبہ حیوانوں اور پرندوں درندوں میں بھی پایا جاتا ہے۔ ایک مرتبہ اخبارات میں آیا کہ کسی ملک کے چڑیا گھر والوں نے جنگل سے چیتے کا بچہ حاصل کرنے کے لیے بذریعہ طیارہ جنگل میں پہنچ گئے۔ وہاں چیتے کے بچے کو اکیلا پا کر فوراً طیارے میں لے آئے اور اس کا منی گیٹ بند کر کے طیارہ اسٹارٹ کرنے لگے۔ اس عرصے میں بچے کی ماں آ کر طیارے سے چمٹ گئی۔ جو ہی طیارہ اڑا وہ بھی اس کے ساتھ فضا میں لہرانے لگی۔ پائلٹ نے یہ صورتحال دیکھ کر ترس کھایا اور طیارہ اتار کر بچہ رہا کر دیا۔ وہ دونوں ماں بیٹا ہنسی خوشی اچھلتے کودتے جنگل میں داخل ہو گئے۔ غرض یہ کہ بچے ماں باپ کی بڑی کمزوری ہوا کرتے ہیں۔ جب وہ بیمار ہو جائیں تو ماں باپ کے لیے دنیا اندھیری ہو جاتی ہے، اور جب وہ مسکرا دیں تو والدین کے لیے کائنات روشن ہو جاتی ہے۔ فرعون لعین نے جب اس مومنہ خاتون کو بچوں کے جلا ڈالنے کی دھمکی دی تو اس نے کمال استقامت کا مظاہرہ کیا، نہایت اطمینان و سکون سے جواب دیا اور کہا کہ میں تو اس حقیقت پر ایمان رکھتی ہوں کہ میرا اور تیرا رب اللہ ہی ہے۔ اگر تو اس کی پاداش میں مجھے اور میرے بچوں کو مار ڈالے گا تو میں صبر کروں گی۔ چنانچہ اس ظالم نے جب دیکھا کہ دیگ گرم ہو کر آگ کی طرح دہکنے لگی ہے تو اس نے اس کے بچوں کو پکڑوا کر اس کے سامنے کھڑا کر دیا اور کہا کہ اب بھی وقت ہے، موسیٰ کے دین سے پھر جاؤ اور بچوں کے ساتھ زندگی گزار۔ لیکن یہ خاتون نہ تو بچوں کے بغیر رہ سکتی تھی اور نہ ایمان کے بغیر، چنانچہ اس نے ایمان کی خاطر اپنی اور اپنے بچوں کی جان کی قربانی دینے کا عزم کر لیا اور کہا کوئی بات نہیں، تو جلانا چاہتا ہے تو جلا دے، اس ذات پاک پر تو ہماری جان بھی قربان ہے۔ البتہ اس نے اتنی درخواست کی کہ میری اور میرے بچوں کی ہڈیوں کو ایک ہی جگہ دفنا دینا۔ فرعون نے کہا کہ ٹھیک ہے، تو نے عرصہ دراز تک ہماری خدمت کی ہے، اس کے صلے میں ہم تیری یہ درخواست منظور کرتے ہیں۔ اس کے بعد لعین نے اس کے ایک معصوم بچے کو دہکتی ہوئی دیگ میں پھینکوا دیا۔ آن کی آن میں اس کے معصوم کی ہڈیاں نظر آنے لگیں۔ فرعون انتظار کرنے لگا کہ اب یہ خاتون میرے پاؤں پکڑ کر منت سماجت کرے گی، لیکن اس اللہ کی بندی نے اس جان کا صدمے کو نہایت استقلال سے برداشت کیا اور صبر و شکیب کا مجسمہ بنی رہی۔ پھر اس نے دوسرا بچہ بھی پھینکوا دیا، لیکن یہ حرف اف تک زبان پر نہیں لائی اور ایمان پر قائم رہی۔ اس کے بعد فرعون نے تیسرا بچہ پھینکوا دیا، وہ بھی آن کی آن میں جل گیا اور اس کی ہڈیاں صاف نظر آنے لگیں۔ جب اس نے دیکھا کہ یہ تو ٹس سے مس نہیں ہوتی تو اس کی آتش غضب بھڑکی اور چوتھا بچہ بھی دیگ میں پھینکوا دیا۔ سب سے آخر میں چھوٹے بچے کی باری آئی اور وہ اس وقت اپنی ماں کی چھاتی سے دودھ پی رہا تھا۔ فرعون کے سپاہیوں نے جب اسے ماں کی گود سے چھینا اور اسے گھسیٹتے ہوئے دیگ کی طرف لے جانے لگے تو ماں کے صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا۔ اس کے سامنے دنیا
اندھیری ہو گئی اور قریب تھا کہ وہ دیوانی ہو جاتی، لیکن بچے کو اللہ نے قوت گویائی عطا فرمائی اور وہ بولا، امی جان صبر کرو، حق تعالی شانہ کی راہ میں قربانی دینا افضل نیکی ہے۔ اسے صبر آ گیا۔ آخر میں اسے بلا کر کہا گیا کہ اب تو تیری عقل ٹھکانے آ گئی ہوگی۔ اس نے جواب دیا کہ جی ہاں، میری عقل ٹھکانے پر ہی ہے اور میں اسی بات پر ثابت قدم ہوں کہ میرا اور تیرا رب اللہ ہی ہے۔ فرعون یہ جواب سن کر مزید بگڑ گیا اور اسے بھی بچوں کے ساتھ پھینکنے کا حکم دے دیا۔ چنانچہ جب اسے بھی دیگ میں پھینک دیا گیا تو فرعون کی بیوی آسیہ نے بھی ایمان کا اظہار کر دیا اور اسے اس سے زیادہ المناک مصائب کا سامنا کرنا پڑا۔ اسے بھی سولی پر چڑھا دیا گیا اور اس کے ہاتھوں اور پاؤں میں میخیں ٹھوک دی گئیں اور اسے تختے سمیت دھوپ میں لٹکا دیا۔ وہ بیچاری کئی دنوں تک سسک سسک کر اللہ کو پیاری ہو گئی، لیکن آخری دم تک ایمان پر قائم رہی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی قربانیوں کو قبول فرمایا اور جنت میں اپنے پاس انہیں جگہ عطا فرمائی۔ سبحان اللہ۔ دوستو، ہم امید کرتے ہیں کہ آج کی یہ کہانی سن کر آپ کا ایمان تازہ ہو گیا ہوگا۔ دوسرے لوگوں کے ساتھ اگر اس ویڈیو کو شیئر کریں گے تو ہمیں خوشی ہوگی۔ آنے والی ویڈیو تک آپ کا اپنا میزبان قادر بخش کلہوڑو آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ اللہ حافظ۔